السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انشاءاللہ آج کی اس ویڈیو میں مشکل معاملات کے حل کے لیے دعا سیکھیں گے۔ قرآن مجید کی آیت کا یہ حصہ ہے، سورۃ الکہف۔ ربنا آتنا ربنا آتنا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا أمرنا رشدا أمرنا رشدا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا۔ اے ہمارے رب، ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا کر اور ہمارے لیے ہمارے معاملات میں رہنمائی عطا فرما۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔